आगे क्या कह रहे हैं। المعلم استاد صاحب कह रहे कि यलज़मुना अन नूक़िफ़हु इंद हद्दिही, किसे रोक देना चाहे। इस्तदइह ज़रा बुलाओ, इस्तदइ रवाई غواړه। वलियुवाफिनी इला الغرفة कमरे पे ما سره بوتللی شي سره دې شي अलिथ منت من الدرس सबक पूरी وإياक أن تتأخر देर करने से बचाना खुद को। हाँ دا دې نو پښتو کې توای به پوښ راوي غواړه کمرې ته کنه تر څو زه سبق نه ختم شو ډېر نه وخت نه کی صحیح ده. الطالب رهن اشاره دي يا معلم تا اشاره مطابق بکی وسستعجل جلد اليوم. رهن اشاره دي رهن خو پیژنې کنه مرهون مرهون منت المعلم ايه يا من جمع بين الخصة والنذالة. ايه يا من جمع بين الخصة والنذالة، तुमने क्या दनाअत और रजालत को जमा किया है। स दनाअत और रजालत दरकी दिम ما هذا الهراء الذي كنت تلوق به، س سخا गंद पे जब वाली المذنب ये मुजरिम कह रहे। अलमुजरिम मैंने गुनाहगार का सवाई माआद अल्लाह अन अफ़अल शैअन यसुक या शेख, मैंने तो कुछ बुरा नहीं किया बस बेख्वासी ची मखन दी बाद में नहीं। المعلم वैलक अतरानी गाफिलन ما बेवकूफ़ा गाड़ी का संग या अम यदूर फिल मदरसा, मदरसे की सकीगी मदरसे में जो कुछ हो रहे से तुम मुझे गाफिल समझ रहे। अम अन्नका तस्तहबिलुनी या मासरा गप शप कहे, यानी माँ गाफिलाई का संग मासर उस्तकील तमाशा कही जुमरा दी सादा गाना लिया माँ। المذنب لا أدري ما الذي أغضبك علي إلى هذا الحد يا شيخ، किस दिन तुझे इस हद तक गुस्सा दिलाया। फमा तज़क्कर अन्नी असाअतु इलैक, मुझे याद नहीं कि मैंने आपको कोई बुराई पहुँचाई हो। المعلم تستغفل نفسك يا लुका, ځان رانه په زوره غفلې که څنګه والله لك أني بك فقد أخرجنا من المدرسة، زه پسې وبلګېږم مدرسې نه به بسلې شوې وي ښه लगूंगा तुम्हारे पीछे। وقد أخرجنا من المدرسة مطواطي الرأس ذليلا, झुकी हुई सरिया से निकालो जाओगी टिट सरा बदी बस तजुर्र अज़ियाल अलखैबत वन्नदामा, और झेल नदामत घसीटोगे। खिमंती वाले लमन बगरड़ाई जान पसी रवान बवी तजुर्रस ना तजुर खिमंती वाले लमन बगरड़ाई जान पसी कन रवान भी टिकरे बदी जान मुझ खुशा कड़ई तजुर गरड़ावल। المذنب عفوا يا شيخ بأية جريرة معاقب هذه العقوبة، किस जुर्म की वजह से मुझे इसी सज़ा दी जाएगी। वली बदर सज़ा रखोलिश المعلم وكأن شيء لم يحدث تخد سيش لك سرز الشيء ندي وكأنك لم ترتكب ذنبا وتقترب جربا فلا تدري ما فعلت، تتودد سلاقي لك سرز سكري ندي زان دير دكون كوس. المذنب أرجو منكم أن تنبئوني بما حدث فما زلت أجهل سبب غضبكم، उम्मीद ही मुझे कि आप मुझे इस हो गई बात से बखबर करोगे क्योंकि मुझे तुम्हारे गुस्से का सबब मालूम नहीं। दस शहीद पदी में पोई के तासु नमा उम्मीद दे और तासु द गुस्से सबब जना पेशान मतरोसा। المعلم لقد نمي إلى علمي ما تدا خبر رسيدلي أنك تطاولت على تاج رأسك ومدعات فخرك، شيخ خپل تاج و فخر بني أختر شوي سيدة العلماء وقدحت ببعضهم زن علماء دي بدي بين كريدا أحدث هذا منكم أنك تكذب تتكري أو كدروغ واي. المذنب لم يحدث شيء من هذا القبيل قد تدسي من سندي كري ولعل أحدهم يفتر علي أمامكم، إذا شيء بدو كساني كي سوق ما بني تاسو ما كي دروغ ترل غواري. لقد نمي إلى علم زما علم تدا خبر منسوب شيء يعني رسيدلي دا أنك